ਜੋ ਵਾ ਆਪਣਾ ਵੇਲੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਵਾਲਿਦ ਅਗਵਾ ਥੀ ਗਏ ਨਾ ਹੀ ਮੈਂ ਵੇਲੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਵਾਲਿਦ को अगवा कीते ना ही मैं वेले मुंडे दे वालिद को अगवा करवाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वीडियो आप सुन चुके हैं। ये वीडियो किसके बारे में है, ये वीडियो कौन है और वेला मुंडा से इस वीडियो के क्या ताल्लुक है, ये सारी बातें मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। पूरी वीडियो मैंने नहीं चलाई, उसकी रीज़न ये थी कि वायलेशंस आ जाती है। अच्छा, मामला ये है कि ये करारी बोला साहब हैं जिनका एक गैंग है और ये अपने एरिया में बड़ी वारदातें करते हैं, दुश्मनियाँ करते हैं। यहाँ पे उन्होंने जो बातें बोली हैं पहले वो बताता हूँ, जो मेरे पास प्रूफ्स आए हैं वो मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, मैंने जब वेला मुंडा की जब खबर चली थी तो उस दौरान मैंने बोला था कि ये गैंग भी इसमें शामिल हो सकता है। तो इस गैंग की तरफ से मुझे बड़ा क्रिटिसिज्म आया, कमेंट किए गए, मैसेजेस किए गए, थ्रेट किए गए, ये सारी चीज़ें चलती रहीं। उसके बावजूद मैं अपने जो स्टांस था उस पर डटा रहा। फिर उसके बाद वेला मुंडा का जब केस सॉर्ट आउट होता है, उसका वालिद बाजियाब होता है, 4 बंदे उसके अंदर हलाक होते हैं, तो फिर ये नीचे कमेंट करते हैं जगह जगह। फिर मुझे मैसेज भेजते हैं कि हमारा नाम था ही नहीं, हम पे इल्ज़ाम लगाया, हमारे साथ बुरा किया, हम आपके साथ देख लेंगे, कोई मसला नहीं। मैं खामोश रहा। वो कहते हैं ना अल्लाह की लाठी बेआवाज़ होती है। फिर इसने खुद ही वीडियो डाल दी। उस वीडियो के अंदर इसने ये बात खुद ही बोल दी जी कि मेरा वेला मुंडा के उसके साथ कोई ताल्लुक भी नहीं है। FIR में जो मेरे पे FIR दी गई है गलत दी गई है और मैं इस चीज़ में मुलव्वस नहीं हूँ। मतलब इसने खुद ही आके ना सारी चीज़ें एक्सेप्ट कर ली जो बातें हमने की थी। देखें, मैंने ये बात बोली थी कि ये बंदा उसमें हो सकता है, ठीक है। मैंने जो हमारी वर्किंग, हमारे अपने सोर्सेज होते हैं। अब सीन ये होता है कि ये साहब बहादुर ने उस बात पे गुस्सा कर जाते हैं, इनके साथ और भी बंदे गुस्सा कर जाते हैं और आगे कुछ और डिटेल भी मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। अब पहले इसको डिस्कस करते हैं कि इन्होंने कुरान पे हाल्फ उठाया, इस वाक़े के साथ कोई मामला भी नहीं है, ठीक है। एक बंदा जिसके ऊपर पर्चे हों, 14-15 पर्चे हों, वो कुरान उठाए कि आप इस चीज़ को मानते हैं? जो बंदा किसी को मर्डर कर दे, किसी का डाला जला दे, किसी के पाँव पे गोली मार दे। मेरे पास ऐसी ऐसी तस्वीरें पड़ी हैं कि अगर मैं यहाँ पे वो तस्वीरें चला दूँ तो आप लोगों को समझ हो जाए कि ये कितने जालिम लोग हैं। मेरे पास प्रूफ्स पड़े हैं, लेकिन मैं नहीं लगाऊंगा। एक तो वायलेशन का मसला है, दूसरा ज़्यादा लंबा नहीं पड़ते, इन चक्रों में नहीं पड़ते। ये जो हम इसको डकैत बोलें, बदमाश गिरोह बोलें, जो भी आपको बोलें, ठीक है। लेकिन कुरान उठा के ये बोलना कि भाई मैं इसमें मुलव्वस नहीं हूँ, फिर उसके बाद बोलते हैं जी मेरे के ऊपर तो पर्चा ही नहीं था और मेरे ऊपर कोई FIR ही नहीं थी, और ये भी बोलता है कि अगर मुझे इंसाफ मिल जाता तो मैं असलहा ना उठाता। और ये सारी बातें वो कहते हैं और ख़ुद बोलते हैं कि जी मैं इश्तिहारी हूँ, मेरा इसमें नामज़द नहीं है, और कहते हैं जी हमारा जो कानून है मुझे इंसाफ मिले। अब चोर डकैत लोग भी इंसाफ मांगे कि मैं बड़ी इस चीज़ पे हैरान हूँ। अगर इंसाफ मिलता तो ये लोग, जिस तरह आपने एक बंदे के आइसक्रीम वाले के पाँव में गोली मारी थी, वो पिक्चर मेरे मोबाइल में अभी भी पड़ी है सर। जिस तरह आपने चांडिया का डाला जलाया था, वो वीडियो मेरे पास पड़ी और डाले के सामने खड़े होकर आपका दोस्त जावेद साहब जो वीडियो बना रहे ना, जो टिकटॉक पे लगाई थी, सोशल मीडिया पे आपने लगाई थी, वो तस्वीर भी मेरे पास पड़ी है, वो वीडियो मेरे पास पड़ी है, सारा कुछ है, ठीक है। तो कहने का मकसद ये कि ये साहब बोलते हैं जी कुछ साफ़ी हैं, उन्होंने ये बात बोली है जी मैं इसमें शामिल हूँ, हालांकि मैं इसमें शामिल नहीं हूँ। साफ़ियों के नाम भी लिए मैं नहीं लेता, यहाँ पे किसी साफ़ी का मैं नाम नहीं लेता। ज़ाहिर बात है उस एरिए के उनके लिए मसले ना बने, लेकिन साफ़ी सच बात करेगा। अब ये साहब डराते भी हैं, इनकी ऑडियो भी मेरे पास पड़ी है जिसमें ये भत्ता मांग रहे हैं लोगों से, जी मुझे 20 लाख रुपये चाहिए, मेरी मजबूरी है, मुझे पैसा चाहिए, मुझे आप मंडे तक पैसा दे दो, मंडे तक पैसा ना दिया तो आपके साथ बहुत बुरा होगा। इसी तरह जब ये चांडिया से पैसे मांगते हैं उसके प्रूफ भी मेरे पास पड़े हैं। जब वो पैसा नहीं देता ये उसका डाला जला देता है। चूँकि ये लोग, मैंने वीडियो एक बनाई भी थी, ये बदमाश हैं, इनके वालिद साहब बदमाश हैं, वो भी मारे गए, इनके एक बड़ा भाई मारा गया। अब ये 3 भाई गैंग चला रहे हैं, इनके साथ जावेद इकबाल है वो भी गैंग चला रहे हैं। मैं तस्वीरें भी नहीं लगा रहा, छोड़े तस्वीरें भी नहीं लगाता। जो लोग इनको जानते हैं जानते हैं, और जो लोग नहीं जानते मैं इनको हाइप भी नहीं देना चाह रहा कि मैं यहाँ पर वीडियो लगाऊँ और आप लोग देखो और आप लोगों को पता चले जी ये गैंग भी है बदमाश के अंदर। अब यहाँ पे जो 4 बंदे जो हलाक हुए हैं तो ये बोल रहे जी अब ये मेरे बारे में बोला गया जी हमारा उनके साथ कोई तल्लक था या हमने उनको आगे किया हुआ था, तो मेरा कोई तल्लक नहीं है। कुरान उठा रहे, डर की वजह से उठा रहे, और क्या है, सीधा सीधा डर रहा है ये बंदा। और जो 4 बंदे हलाक हुए हैं, अब उनकी तरफ से जो स्टांस है वो भी मैं आपको बताता हूँ। वो लोग ये बात बोलते हैं जी वेला मुंडा का बाप जब बाजियाब हो गया था तो फिर मारने की क्या ज़रूरत थी। और दूसरा वो ये बोलते हैं कि हमारे बच्चों को ना घरों से उठाया गया, फिर उनके ऊपर डाल दिया गया उसका अगवा, तो उन्होंने अगवा किया था, छोड़ देते जब उसको छुड़ा लिया था। जबकि पुलिस ये बात बोलती है कि हमने जब उनके बाइक रोके तो वो वेला मुंडा के बाप को छोड़ के पैसे लेके वहाँ से भाग गए, पुलिस ये बात बोलती है। दूसरी साइड पे लोग ये बात बोलते हैं जी घरों से उठा के लेके गए, अब वो इसके खिलाफ एहतजाज करेंगे, सारा कुछ करेंगे। और वो ये मुद्दा डाल रहे हैं जी कि वेला मुंडा ने हमारे जो 4 जवान हैं, जो 4 कज़न हैं, उनको मरवाया है, ये उनका स्टांस आ रहा है। और वो उस पर किसी हद तक बोल रहे हैं जी हम लोग जाएंगे, मीडिया पे भी आएंगे, कौमी असम्बली में भी जाएंगे, जहाँ पे हम लोग हमारा बस चला हम लोग वहाँ पे आएंगे।
تو ابھی سارا جو معاملہ ہے کلوز ہو چکا ہے, سی سی ڈی کی طرف سے کلوز ہو چکا ہے. پہلے تو بڑی اچھی سی سی ڈی نے جو کارروائی کی ہے کہ بازیاب کیا ہے ویلا منڈا کے باپ کو. اغوا تو کسی نے کیا تھا, یہ بات تو اس میں فیکٹ ہے. اب سی سی ڈی نے یہ بات بولی ہے کہ 5 بندے, جو اس کی رپورٹ آئی ہے, 5 بندے بھاگ چکے ہیں جنہوں نے اپنے ان 4 ڈاکوؤں کو یا اغوا کاروں کو ہلاک کیا تھا. اور یہ بات بولی جاتی ہے جی جب ان کا بائک روکا جاتا ہے یہ ویلا منڈا کے باپ کو چھوڑ کے اور یہاں سے بھاگ جاتے ہیں, ٹیلوں کے پیچھے جا کے چھپ جاتے ہیں. وہاں پہ پھر کراس فائرنگ ہوتی ہے, پھر خاموشی ہوتی ہے, اور جب جا کے چیک کیا جاتا ہے تو 4 بندوں کی لاشیں پڑی ہوتی ہیں اور 5 بندے پولیس کے ایریے جی وہ بھاگ چکے ہیں, ان کو بھی ابھی سرچنگ کی جا رہی ہے. یہ سارا معاملہ ہے. وہ لوگ مجھے بول رہے ہیں انٹرویو کا میں کروں گا بھی جلد, ہونے بھی ہو جائے گا. چانڈیا صاحب کا بھی میں انٹرویو میں کر چکا ہوں, جن کے ڈالا جلا تھا, میں اس کو دوبارہ بھی انٹرویو کروں گا. لیکن اقراری بولا صاحب بدماشی اب نہیں چلے گی, بدماشی کا دور ختم ہو گیا. مجھے تکلیف اس بات کی نہیں ہے کہ آپ نے چانڈیا کا ڈالا جلایا, مجھے تکلیف اس بات کی ہے جب آپ نے آئس کریم والے بے گناہ بندے کے پاؤں پہ نا آپ نے گولی ماری ہے. وہ میں نے دیکھا ہے, وہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, پکچر میں یہاں پہ شیئر کر دوں, آپ لوگ دیکھ نہیں سکتے. اتنی بری جگہ پاؤں پہ آپ نے گولی ماری ہے. غریب آئس کریم والا جس کے میرا خیال ہے کہ 5-6 بچے ہیں, یعنی کہ غریب آئس کریم والے کو تم اپنی داغ بٹھانے کے لیے گولی مار دو گے. یار اس کا کیا قصور ہے, اس کے پاس کڑے پیسے سی, اگر اس کے بھائی نے تجھے پیسے نہیں دیے, جس کے پاس پیسے ہیں, تو کیا اس کے غریب بھائی کو تم مارو گے؟ اس ٹائم پہ سی سی ڈی ایکٹیو ہے, اقراری بولا کو اپنا غم لگ گیا ہے, وہ اس لیے آ کے ویڈیو بنا رہا ہے, اس لیے آ کے قرآن اٹھا رہا ہے اور یہ ساری باتیں کر رہا ہے. اور کافی کچھ پڑھا ہے, یہ لوگ کیسے لوگوں کو دھمکاتے ہیں, آڈیو ہیں میرے پاس. پھر اچھا فیس بک کے اوپر ان کی گرپ ہے, سوشل میڈیا پہ بھی ایکٹیو ہے سر. ٹک ٹاک بنا رہے ہیں, فیس بک بنا رہے ہیں, لوگوں کو ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں. کتنے نیچوں نے لوگوں نے کامنٹ کیا, کتنی فیک آئی ڈیز یہ لوگ چلا رہے ہیں, مجھے سارا پتہ ہے. میری ٹیم بیٹھی ہے, اس نے ساری ریسرچ کی ہے کون کون سی ان کی فیک آئی ڈی ہے, کیسے یہ لوگوں کو تھریٹ کرتے ہیں, کیسے یہ لوگوں کو ڈراتے ہیں. بھائی ایک بات میں آپ کو بتا دوں, جہاں پہ ہم لوگ بیٹھے ہیں نا الحمدللہ, اس سائڈ بھی ہماری سیکیورٹی ہے. ہمارے جو میں بول دوں کہ جو ہمارے بارڈر کی حفاظت کرتے ہیں نا الحمدللہ, وہ لوگ ہماری حفاظت بھی کر رہے ہیں. یہ بات میں آپ کو بتا دوں, ادھر آپ نہیں پہنچ سکتے پاویں جتنی تسی اطلاع دا زور لا لے تسی لا لو. باقی ایک بندہ آپ کے اوپر پرچے, میرے پاس پوری لسٹ پڑی ہے, اقراری بولا صاحب جاوید کے اوپر جتنے پرچے ہیں اس موبائل کے اندر, وہ ساری لسٹ پڑی ہے. نہیں دکھاؤں گا اس ویڈیو میں, نہیں دکھاؤں گا. اگر آپ نے زیادہ شور کیا تو میں عوام کو وہ بھی دکھا دوں گا. آپ ایک اشتہاری ہو, آپ کا قانون سے انصاف مانگ رہے ہو, آؤ نا گرفتاری دو نا, پھر اس کے بعد قانون سے انصاف مانگو نا, سی سی ڈی کو گرفتاری دو نا. تو یہ سارا سنیریو جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا. اقراری بولا صاحب گلہ کر رہے ہیں, ان کا گلہ اپنی جگہ پہ بنتا بھی ہے, لیکن کیا کریں, ہم مسافت کام ایسے کہ ہماری مجبوری ہے بولنا, ہمیں پڑتا ہے یار, نہیں چپ رہ سکتا. 2 سے 3 دن ہو گئے میں چپ رہا, میں کہا نہیں جی ویڈیو نہیں بنائیں گے, چھوڑو جی معاملہ ختم ہو چکا ہے. لیکن کیا کروں, ہمارا جو دل ہے, ہمارا جو ضمیر ہے, ہمیں اس بات پہ مجبور کرتا ہے کہ ہم لوگ آواز اٹھائیں. جب تک آواز نہ اٹھائیں ہمارے دل ٹھنڈے نہیں ہوتے. ہماری مجبوری تھی, اس لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے. باقی جہاں تک بات کریں شہزاد کی, تو دیکھیں کچھ لوگ اب اس کو اپنا دشمن مان رہے ہیں. جو مرڈر ہو چکے ہیں نا, جو انہوں نے جو ہلاک ہو چکے ہیں, جو 4 لڑکے, اس کے جو رشتہ دار سارے لوگ بول رہے ہیں جی ویلا منڈا نے کی ہے. تو میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں اس میں کوئی قصور نہیں ہے. اس کا باپ جی اغوا ہوتا ہے, اب کس نے کیا ہے, کیسے کیا ہے, اس کا تو کام ہی نہیں ہے. یہ تو اداروں کا کام تھا, اداروں نے پھر اس کو ٹریس آؤٹ کیا, اداروں نے اس کو بازیاب کیا. اب آپ کہہ رہے ہو جی ان کو گھر سے اٹھا کے لے کے کہ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کوئی سین ہو, لیکن اگر کوئی ایسا سین ہے تو پھر تو چلیں زیادتی ہے. 12 جب انٹرویو آئے گا دوسرا تو اس میں ہمیں پتہ چل جائے گا, لیکن ان کا جواب کا موقف ہوگا, پتہ چل جائے گا. بٹ ویلا منڈا شہزاد وہ اس قابل نہیں ہے کہ کسی بندے کو مروائیں جان کے, نہ ان کا اتنا دماغ ہے. دیکھیں جو یوٹیوبر سوشل میڈیا انفلوئنسر ہوتا ہے بڑا کمزور ہوتا ہے دل کا, یہ بندے کیا مکھی بھی نہیں مار سکتے. تو یہ آپ کیا کہہ رہے ہو بندے مروائے جان بوجھ کے, تو میرا خیال ہے کہ یہ غلط ہے. ان لوگوں نے کوئی بندے نہیں مروائے, پولیس نے تحقیقات کی ہیں, پولیس بھی اتنی فارغ نہیں ہے کہ کسی بے گناہ کو پکڑے اس میں رگڑا دے. بیچ میں اب کیا بات ہے, کیا چیز ہے, جلد سامنے آ جائے گی. انویسٹیگیشن جب ہوگی اس کی تو پتہ چل جائے گا. وہ بچے دیکھنے میں بالکل بے قصور تو لگتے ہیں, بٹ پولیس نے ان کو کیوں بیچ میں ڈالا, وجہ کیا بنی, واقعی وہ گئے ٹیلوں کے پیچھے, انہوں نے کی پولیس پہ فائرنگ, یہ ساری چیزیں جلد سامنے آ جائیں گی. پھر انشاءاللہ ہم لوگ جیسی اپڈیٹ آتی رہے گی آپ لوگوں کے ساتھ ہم لوگ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ سب کی مغفرت کرے, جو فوت بھی ہو چکے ہیں, جو زندہ ہیں اللہ ان کو ہدایت دے. اقراری بولا صاحب کو بھی اللہ ہدایت دے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی اقراری بولا صاحب کہ میری 2 خاندانوں کے ساتھ دشمنیاں ہیں, تو خاندانوں کی دشمنیاں بتیں پہ ہیں, اور کون سا آپ کے ساتھ کوئی بندہ دشمنی کرے گا. آپ نے بتہ مانگے, انہوں نے بتہ نہیں دیا, جس کی وجہ سے آپ کی ان کے ساتھ دشمنی ہوگی. یہ سارا سنیریو ہے سر. اور باقی وہ بولتے ہیں جی ویلا منڈا کے باپ کو ہم نے اغوا نہیں کیا. پچھلی ان کا ایک بیان آیا تھا جی وہ ہمارے فین ویو میں ان کا, تو یہ ڈاکو شاکو کسی کے فیم نہیں ہوتے.
جو انسان ایک انسان کو مار دے 302 کے پرچے بھی ان کے اوپر ہیں, جو انسان دوسرے انسان کو گولی مار دے وہ کچھ بھی کر سکتے, پھر پاویں آپ قرآن اٹھا لو, پاویں آپ اپنے آپ کو وہ کرنے کے لیے کچھ بھی کر لو. سر جو بندہ کسی انسان کو قتل کرتا ہے اس کے بعد ہم اس سے کوئی چیز بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, اس کا ضمیر مار چکا ہے, اس کے لیے دین میرا خیال ہے کہ اس چیز پہ ختم ہو جاتا ہے, وہ میرا اسلام کے دائرے سے ہٹ جاتا ہے جو کسی بے گناہ کا قتل کرے. تو یہ ساری سٹوری تھی, میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. کامنٹ سیکشن میں کوئی بھی آپ کے پاس انفارمیشن ہے ضرور شیئر کریں. زیب ٹی وی جو ہمارا پیج ہے, جو ہمارا نیا چینل ہے میں نے بنایا, زیب ٹی وی فیس بک پہ سرچ کریں, یوٹیوب پہ سرچ کریں, اور زیب ٹی وی کو لازمی آپ سبسکرائب اور فالو کریں, ٹھیک ہے, خاص طور پہ فیس بک کے اوپر, یوٹیوب کے اوپر. باقی یہ کہ عثمان زیب چینل, اس میں یہ ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا, وہ تو آپ دیکھ ہی رہیں, جس طرح بہتر لگے. جی فالو کرتے ہیں, پسند آتے ہیں تو کریں, لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, کہیں پہ ظلم ہو ہم آپ کے لیے آواز اٹھائیں گے. کامنٹ سیکشن میں ہم سے ضرور رابطہ کریں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.